बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। मुल्क में महंगाई बढ़ रही है, कारोबार सुस्त रवि का शिकार हैं, सरमायाकार गैर यकीनी का शिकार और आम आदमी परेशान। ऐसे में एक गैर रवायती लेकिन अहम पेशरफ्त सामने आई है जब पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने मुल्क के बड़े ताजरों, सनतकारों और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नुमाइंदों से बराह रास्त मुलाकात की। ये मुलाकात सिर्फ इजहार हमदर्दी नहीं बल्कि रियासत का वो पैगाम था जिसमें वाज़ेह किया गया कि मईशत को सहारा देना अब सिर्फ वजारत ख़जाना या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी नहीं बल्कि पूरी रियासत बशमूल अस्करी क़यादत इस अमल में शरीक है। ताजरों ने अपने खदशात खुलकर बयान किए। बिजली के बिल, टैक्स का बोझ, दरामदाद पर पाबंदियाँ, डॉलर का ज़ख़ीरा अंदोज़ी और पॉलिसियों में अदम तसलसल और सबसे ज़्यादा FBR के रिलेटेड इशूज़। जवाब में फ़ौज की क़यादत ने यकीन दिलाया कि बिज़नेस कम्युनिटी को तहफ़्फ़ुज़ भी दिया जाएगा और उनकी आवाज़ भी सुनी जाएगी। ये मुलाकात SIFC के इस तनाज़ुर में भी अहम है जो रियासती इदारों और प्राइवेट सेक्टर के दरमियान पुल का किरदार अदा कर रही है। इस सारी गुफ्तगू पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है कामरान अरशद ने। आप चेयरमैन एप्टमा हैं। कामरान अरशद साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। बिजनेस कम्युनिटी के एतमाद की बहाली के लिए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बराह रास्त मदाखलत को आप किस तनाजुर में देख रही हैं? क्या ये सिविल इंस्टीट्यूशंस की नाकामी का एक इंस्टीट्यूशनल एक्नॉलेजमेंट है या मईशत को हाई स्ट्रैटेजिक प्रायोरिटी पर लाने की एक वाज़ेह स्टेट लेड इकनॉमिक रीओरिएंटेशन है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। सर, मैं ये समझता हूँ कि ये जो आपने दूसरी बात की कि ये मईशत को एक स्टेट लेड करेक्ट पाथ पे लाने की बड़ी मुस्बत और अच्छी कोशिश है। दूसरा, हमारा एज बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट एंड पाकिस्तानी सिटीजन्स एक हक है कि हम उनसे ज़रूर मिलें, अपनी खदशात और अपनी रिजर्वेशंस का इजहार करने। व्हेन कोई और हमारी बात सुन ना रहा हो, तो आई थिंक उस हिसाब से इट वाज अ वेरी पॉजिटिव और प्लेजेंट मीटिंग। एंड फील्ड मार्शल साहब ने बड़े सब्र से, बड़े तहम्मुल से हम सब की बात सुनी, हर चीज़ को नोट किया और फिर उन्होंने नेसेसरी हिदायत जारी की कि SIFC की मौजूदगी में PM ऑफिस में एक कंस्ट्रक्टिव डायलॉग बिटवीन चेंबर्स, ऑल द चेंबर्स ऑफ पाकिस्तान, उनके प्रेसिडेंट्स एज वेल एज एप्टमा जिसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा था, एंड FBR, चेयरमैन FBR एंड जितने रेलिवेंट मेंबर्स ऑफ FBR उनके साथ एक डायलॉग इनिशिएट किया जाए जिसका मेन पर्पस ये हो कि किसी जेन्युइन टैक्स पेयर, बिजनेसमैन या ताजर को, टैक्स पेइंग ताजर को हरासा ना किया जाए और ना उनकी तजलील की जाए विद द एक्सेसिव पावर्स गिवन टू FBR इन दिस फिस्कल बजट। ठीक, वेरी राइट। अभी आपने एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात की कि जब बात सुनी नहीं जा रही थी और उसके बाद जब फील्ड मार्शल ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में SIFC के तहत एक डायलॉग होना चाहिए, क्या ये बात दुरुस्त है कि पहले आप लोगों ने पूरी कोशिश की प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से मिलने की और जब वो मुमकिन ना हो सका उसके बाद देन यू वेंट टू द फील्ड मार्शल, जो कि ऑब्वियसली प्रॉम्प्टली उस चीज़ का जवाब आया गया और चीज़ें मैनेज हुई? कोशिश की हमने प्राइम मिनिस्टर साहब से मिलने के इस हवाले से, एंड लिमिटेड मुलाकातें भी हुई। एंड प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसमें अपना कंसर्न शो भी किया कि बिजनेसमैन, जेन्युइन टैक्स पेयर बिजनेसमैन हरास ना हो। लेकिन उसकी कोई ख़ास ज़्यादा हमें जब FBR से मुस्बत पॉजिटिव रिस्पांस इन टर्म्स ऑफ नेसेसरी अमेंडमेंट्स इन द फाइनेंस एक्ट नहीं नज़र आया या फाइनेंस मिनिस्ट्री से, तब हमने ये रास्ता अपनाया, क्योंकि हमारा सब कुछ यहाँ है, हमारा जीना मरना यहाँ है। ट्रू। तो इसीलिए हमने ये रास्ता अपनाया। तो उम्मीद है सर कि कुछ ना कुछ इससे पॉजिटिव निकलेगा। बिल्कुल सही। अभी जिस तरह FBR का एक बहुत बड़ा इशू चल रहा है और FBR के रिलेटेड बहुत सारे कंसर्न्स हैं, एक उनको बड़ी एक लोग कहते हैं कि एक इंसेन अथॉरिटी दी गई है जिसके अंदर अरेस्ट तक की चीज़ें सामने आई हैं। ये चीज़ बिजली की कीमत, टैक्स का बोझ, दरामदाद, और ये वो इश्यूज़ हैं जो बहुत अरसे से कारोबारी तबके का सबसे बड़ा मसाइल हैं। आपकी जब मुलाकात हुई है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से, तो इसमें
کوئی یقین دہانی کی گئی ہے, کوئی پالیسی کنٹینیوٹی کی بات ہوئی ہے, کوئی امپلیمنٹیشن کی بات ہوئی ہے, کوئی ٹائم لائنز ڈیفائن ہوئی ہیں, یا کوئی ایشورنس دی گئی ہے کہ ان کو ود ان دیز ٹائم لائنز ایڈریس کر لیا جائے گا؟ دیکھیں جو تو تھے ٹیکسیشن کے معاملات, وہ تو ہمارا ایک ڈائلاگ سٹارٹ ہو گیا سارے چیمبرز آف پاکستان کا, ایف پی سی سی آئی کی سربراہی میں اینڈ ایپٹما کا علیحدہ سے, جس میں چیمبرز کے زیادہ سیریس ایشوز ہیں, ایپٹما کے کم ہے. ہمارا تو زیادہ ای ایف ایس انیملی کا تھا جس پہ ہم نے 1 سال لگا دیا اس کی بحالی پہ. جب ہم نے دیکھا بحالی نہیں ہو سکتی تو پاکستان دنیا کا وہ ملک نہ بن جائے جہاں لوکل پروڈکشن پہ 18% جی ایس ٹی, اینڈ جو چیز آپ امپورٹ کرنا چاہیں وہ بغیر جی ایس ٹی کے آپ امپورٹ کر سکیں ای ایف ایس اسکیم کے تحت, جس سے ہماری ڈومیسٹک صنعت کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. اینڈ ستم ظریفی یہ ہے کہ سن 2023-24 اینڈ 24-25 میں $30 بلین کی ایکسپورٹ $32 بلین پہ گئی, لیکن جو امپورٹ ہے وہ 54 سے 58.5 سے $59 بلین پہ چلی گئی. تو وہ اس میں ای ایف ایس کا مس یوز اینڈ ای ایف ایس میں امپورٹ فراڈز کافی ہوئے ہیں. میں کسی اسپیسیفک ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہ رہا. تو وہ لیول پلینگ فیلڈ کرنے کے لیے جو اس بجٹ میں فیصلہ ہو گیا, ایس آر او ابھی نہیں ہو رہا تھا, وہ ایس آر او کافی ڈیلیڈ تھا, تو وہ ہمیں یقین دہانی دلائی ایف بی آر اتھارٹیز نے ان فرنٹ آف ایس آئی ایف سی کہ وہ ان قریباً آنے والے 3-4 ورکنگ ڈیز میں ایشو ہو جائے گا ٹو کریٹ اے لیول پلینگ فیلڈ اینڈ ڈومیسٹک صنعت کو بچانے کے لیے, جو کہ اس وقت آدھی بند پڑی ہے. ویری رائٹ. اچھا, اس میں ایس آئی ایف سی جیسے اسٹیٹ ملٹری پرائیویٹ پارٹنرشپ جو ماڈلز ہیں پاکستان کی معیشت کو آپ کو لگتا ہے ریسٹرکچر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, یا ہمیں مزید ڈیپ انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی آج بھی ضرورت ہے؟ دیکھیں ایس آئی ایف سی ایک بڑا اچھا انیشیٹو ہے, اینڈ ایسا آج سے پہلا نہیں ہوا. تو ایک بڑا اچھا انیشیٹو ہے کہ کوئی نہ کوئی چیزوں کو پرائیورٹائز کرنے والی ایک سیپریٹ اینٹیٹی کریٹ ہوئی جو ہمارے ایشوز کو سن سکے, سمجھ سکے اور اس پہ ریڈ فلیگز بیوروکریسی کے ساتھ ریز کر سکے. دوسرا سر, ہمارا ملک سیدھا تب ہوگا, ٹھیک تب ہوگا جب ہم ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کریں گے اینڈ امپورٹ سبسٹیٹیوشن اگین وایا انڈسٹریلائزیشن کریں گے. نمبر 1. نمبر 2, یہ چیئرمین ایف بی آر صاحب نے خود اس میٹنگ میں بتایا کہ پورے ملک میں 4.5 لاکھ انڈسٹریل کنیکشن ایگزسٹ کرتا ہے, جس کو آپ B3 کہتے ہیں نیپرا ٹیرف کی زبان میں, لیکن اس میں سے صرف 30,000 ایف بی آر کے ٹیکس نیٹ میں ہے. تو اب سر پرابلم یہ ہے کہ باقی 4,20,000 ٹیکس انڈسٹریل کنیکشنز کو ٹیکس نیٹ میں لانے کا ذمہ ایف بی آر کا ہے. آلریڈی جو 30,000 کنیکشنز ہیں ٹیکس نیٹ میں ان کا نہیں ہے. خدارہ آپ 4,20,000 کو خود اس ٹیکس نیٹ میں لائیں, ان کی ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے. وہ آپ کے رجسٹرڈ سیکٹر, رجسٹرڈ انڈسٹری, ڈاکیومنٹڈ انڈسٹری یا رجسٹرڈ ٹریڈر کے اوپر مت ڈالے. ٹیکس نیٹ بڑھانا ایف بی آر کا کام ہے, ہمارا کام نہیں ہے. ویری رائٹ. لاسٹ مجھے ذرا بتائیے گا, یہ بھی کہا گیا کہ بزنس کمیونٹی کو تحفظ بھی دیا جائے گا, اور تحفظ جس طرح ابھی آپ بھی کہہ رہی ہیں ایک اپرچونٹی دی جائے بزنس کرنے کی, اور ایف بی آر کو ود آل ڈیو رسپیکٹ نکیل ڈالنے کی بہت سخت ضرورت ہے. اگر پاکستان میں بزنس ہونے دینا ہے, جہاں پر ٹیکس کلیکٹ کرنا ہے ان کو کریں, جو پہلے ٹیکس دے رہے ہیں انہی کو مزید ٹیکس پر ٹیکس کرنے کا. اس کو لے کر آپ کو لگا کوئی ریلیف یا کوئی آپ سمجھتے ہوں کہ فیلڈ مارشل نے اس چیز کو ایکنالج کیا اور کوئی وے آؤٹ ادھر سے نکلا؟ دیکھیں فیلڈ مارشل صاحب نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ کسی جینوئن بزنس مین کی تذلیل نہیں ہوگی, نہ اس کا ارسٹ ہوگا. آلریڈی پروسیجرز ان لا, ویدر ٹیکس لاز ہیں, آپ کے فسکل لاز ہیں, ان میں ہے کہ 3 شو کاز نوٹسز ہوتے ہیں, پھر اس کے بعد اپیل کا فورم بھی ہوتا ہے, پھر ٹرائیبیونل بھی ہوتا ہے, ٹیکس ایپلیٹ ٹرائیبیونل. تو یہ سارے فورمز ایکسرسائز ہوں گے. پھر ماضی کے ARDC ہوتے تھے, آلٹرنیٹ ریزولوشن ڈسپیوٹ کمیٹی, جس میں ایک بندہ ایف پی آر کا, ایک کسی اور محکمے کا, اور ایک جو ہے وہ کنسرنڈ ریلیونٹ چیمبر کا بیٹھتا تھا. 30 دن کے
آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ کو ریزالو کرنے کے لیے، تو اس کو بھی ہمیں بحال کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ گریونس کا ایک آلٹرنیٹ فورم بھی ہو. بیکاز دیکھیں پچھلے سال کا آپ پہ ٹیکس کلیکشن کا ہدف 13.3 خرب تھا، آپ نے 12.2 خرب کر لیا، جو میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ ایک سال کے اندر اندر آپ 8 خرب کی ٹیکس کلیکشن سے 12.2 خرب کی ٹیکس کلیکشن پہ گئے. اب سال میں آپ کے اوپر 14.3 خرب کی ٹیکس کلیکشن کا ٹارگٹ آئی ایم ایف نے رکھا ہے، جو آپ کو بائی ہوک اور بائی کروک پورا کرنا ہوگا، اور وہ اسی طرح ہوگا جس طرح بھی بات ہو رہی ہے. کامران ارشد صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا جی، ویری گریٹفل. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک سے جب واپس آئیں گے تو تحریک انصاف ایک بار پھر سڑکوں پر آنے کو تیار ہے، لیکن اس بار صرف احتجاج نہیں بلکہ تحریک کا اعلان کر دیا گیا ہے. رؤف حسن صاحب میرے ساتھ ہوں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین پاکستان تحریک انصاف ایک بار پھر سڑکوں پر آنے کو تیار ہے، لیکن اس بار صرف احتجاج نہیں بلکہ تحریک کا اعلان کر دیا گیا ہے. پنجاب میں 5 اگست کو مینار پاکستان پر جلسے کا باقاعدہ درخواست دے دی گئی ہے، اور یہی وہ دن ہے جسے پارٹی قیادت نے مزاحمت کی عملی شروعات کے طور پر چنا ہے. پیغام خان صاحب کی بہن علیمہ خان نے دیا، 5 اگست سے تحریک چلے گی، اور یہ خان صاحب کی ہدایت پر سامنے آیا ہے. دوسری جانب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور ایک قدم اور آگے بڑھ گئے. ان کا کہنا ہے کہ وہ حکومت کو 90 دن کا واضح الٹیمیٹم دے چکے ہیں، اگر عام انتخابات نہ ہوئے تو تحریک فیصلہ کن موڑ اختیار کر سکتی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ جب کے پی میں الٹیمیٹم دیا جا رہا ہے تو پنجاب میں جلسے کی اجازت مانگنے کا مطلب کیا ہے؟ یہی وہ تضاد ہے جو تحریک انصاف کو اس وقت اندرونی کنفیوژن کا شکار بنائے ہوئے ہے. پارٹی بظاہر 2 بیانیوں کے درمیان بٹی ہوئی ہے، ایک طرف سخت مزاحمت، دوسری طرف جلسوں اور اجازتوں کی راہ. قیادت بھی 2 گروہوں میں تقسیم دکھائی دے رہی ہے. زمان پاک اور بنی گالہ الگ الگ موقف پیش کر رہے ہیں اور حکمت عملی غیر واضح ہے. کیا تحریک انصاف اس تقسیم کے باوجود کسی واضح سیاسی حکمت عملی کے ساتھ آگے بڑھے گی، یا پھر یہ اختلاف ہی اس تحریک کی راہ میں ایک سب سے بڑی رکاوٹ بنے رہے گا؟ اس تمام تر صورتحال پہ بات کرنے کے لیے مجھے جوائن کیا ہے رؤف حسن صاحب نے، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف. رؤف صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. رؤف صاحب سب سے اہم سوال، 5 اگست کو مینار پاکستان پر جلسے کا اعلان کیا گیا ہے اور ساتھ ہی 90 دن کا الٹیمیٹم بھی دے دیا گیا ہے سی ایم کے پی کی طرف سے. کیا یہ جلسہ محض احتجاج ہوگا یا عملی تحریک کا باقاعدہ آغاز ہے؟ تھینک یو منصور صاحب، بہت مہربانی آپ کی. دیکھیے عملی تحریک کا آغاز ہو چکا ہوا ہے، اور آپ کو میرا خیال ہے کہ انفارمیشن بھی مل رہی ہوگی کہ کانسٹیٹوئنسی لیول کے اوپر 4 صوبوں میں احتجاج ہو رہا ہے، پنجاب میں بھی، سندھ میں بھی، بلوچستان میں بھی اور کے پی میں بھی. اب یہ جو ساری جو موومنٹ ہے یہ 5 اگست کی طرف بڑھے گی، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں مزید تیزی لائی جائے اور 5 اگست جو ہے وہ ہمارا نقطۂ عروج بنے. نقطۂ عروج کے بعد کیا کرنا ہے، اس تحریک نے کیا شیپ اختیار کرنی ہے، کس طرح بڑھنا ہے، کیا کیا ایونٹس ہونے ہیں، کیا کیا ہماری ایکٹیویٹیز ہونی ہیں، اس سب کا فیصلہ جو ہے وہ خان صاحب کریں گے اور وہ گائیڈ کریں گے، اور اس کے مطابق ہم 5 اگست سے آگے بڑھیں گے. اس وقت ہمارے لیے جو امپورٹنٹ ڈیٹ ہے وہ 5 اگست ہے، کہ 5 اگست تک پہنچتے پہنچتے ایک سرٹن منیمم لیول آف مومنٹم جو ہے وہ جنریٹ ہو چکا ہو، تاکہ تحریک زیادہ افیکٹولی آگے بڑھ سکے بیونڈ 5 اگست. بالکل صحیح. خیبر پختونخوا کی اگر ہم بات کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سی ایم کے پی کی طرف سے دھمکیاں آمیز بیانیہ ہے اور پنجاب میں جلسے کی اجازت مانگنا. کیا یہ 2 مختلف حکمت عملیاں ہیں جو پاکستان تحریک انصاف چلا رہی ہے؟ اس کو آپ کیسے رسپونڈ کریں گے جی پھر؟ منصور صاحب اگر آپ پچھلے 3 سالوں کے اوپر نظر دوڑائیں، اور مور پرٹیکولرلی پچھلے 2 سالوں کے اوپر نظر دوڑائیں، 2 سالوں کے اوپر، تو آپ کو احساس ہوگا کہ ہم نے کوئی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی، سیاسی کوئی ایکٹیویٹی کرنے کی کوشش کی ہے تو اس کی ہمیں اجازت نہیں ملی، اور جو 3 یا 4 دفعہ اجازت ملتی ہے وہ بھی کنڈیشنل اجازت ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ انہوں اتنی زیادہ شرائط جو ہیں ان کو منسلک کر دیا جاتا ہے کہ ورچولی وہ جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے وہ خود بخود ہی ڈیزالو ہو جاتی ہے. ہمیں 5 اگست کا جو ہم جلسہ لاہور میں کرنا چاہتے ہیں، ہم نے اس کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، کافی دیر ہو گئی ہے، لیکن ہمیں نہیں امید کہ ماضی کی طرح ہمیں کوئی
इजाज़त मिलेगी, और सिर्फ ये कि लाहौर में नहीं बल्कि कहीं और भी हमें फॉर्मली इजाज़त मिलने की कोई तवक्को नहीं है। लेकिन उसके बावजूद जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया आपके पहले सवाल के जवाब में कि कॉन्स्टिट्यूंसी लेवल के ऊपर, तहसील लेवल के ऊपर हमारी एक्टिविटी जो है वो ऑलरेडी शुरू हो चुकी हुई है और ये जारी रहेगी। अब ये ज़्यादा क्लैरिटी आएगी उस वक्त जब तक कि खान साहब जो हैं हमें मज़ीद गाइडलाइंस देंगे 5 अगस्त के से आगे बढ़ने के लिए। जहाँ तक रहा तो आपने धमकी अमेज बात की है या धमकी की बात की है जो कि सीएम केपी ने कहा है, तो इसमें कोई धमकी का एलिमेंट नहीं है। बेसिकली अगर आप एक सियासी जमात की तमाम आईनी और कानूनी जो उसके राइट्स हैं उनसे ले लें, उनको ना दें, तो सियासी जमात के पास बहुत लिमिटेड ऑप्शन रह जाते हैं आइन और कानून के तकाज़ों के अंदर रहते हुए, उसकी डोमेन के अंदर रहते हुए। सो हम उम्मीद करते हैं कि जो हुकूमत है वो अपना वतीरा बदलेगी, अपनी अप्रोच बदलेगी और हमारे जो आइनी और कानूनी हकूक़ है वो हमें दिए जाएंगे ताकि हम एक पुरअमन एहतजाज जो है वो कर सकें अपने जो हमारे डिमांड्स हैं उनके कॉन्टेक्स्ट में। और ये और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है मंसूर साहब कि और जो बाकी जो 2 फोरम्स हैं इस वक्त एहतजाज के, एक पार्लियामेंट होती है और एक होती है अदलिया। पार्लियामेंट जो है वो तो आपको पता है कि ट्रेडिशनली भी हैंडमेड रही है, वो कनीज रही है एग्जीक्यूटिव की, और वो उसको जैसे चाहते हैं मोल्ड करते हैं। और अदलिया जिससे कि हमने खासी उम्मीदें लगाई हुई थी, 26वीं आईनी तरमीम के बाद वर्चुअली उसकी एग्जिस्टेंस जो है वही ख़त्म कर दी गई है, उसको दफन कर दिया गया है। तो इसके बाद हमारे पास एक ही ऑप्शन रह जाता है, वो है पुरअमन सियासी एहतजाज का। तो हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत अपना रवैया जो है वो बदलेगी और हमें इस एहतजाज की इजाज़त देगी। बिल्कुल सही। अच्छा, ये मैं इस तनाजुर में कह रहा हूँ कि हुकूमत पंजाब अगर 5 अगस्त के जलसे की इजाज़त नहीं देती तो तहरीक इंसाफ का मुतबादल प्लान क्या है? धरना, मार्च या जेल भरो तहरीक? क्यों? क्योंकि 9 मई के जो फैसले आए हैं और उसके बाद एक माइंडसेट या एक मैसेज बड़ा लाउड एंड क्लियर मैसेज कन्वे किया गया है कि जो भी जलसों के अंदर होगा 10 साल की कैद होगी। तो लोगों के अंदर एक डर और खौफ बिठाने की भी पूरी कोशिश की गई है। इस तनाजुर को आप कैसे देखते हैं? देखिए, हुकूमत अपने जितने भी उनके पास फस्ताई हथकंडे मौजूद हैं उनका उन्होंने पास्ट में भी वाफर में इस्तेमाल किया है और हमें नज़र आ रहा है कि वो आइंदा शायद इससे भी ज़्यादा विशेषली उन हथकंडों का इस्तेमाल करेगी। जहाँ तक रहा तहरीक क्या करेगी अगर 5 अगस्त की इजाज़त नहीं मिलती, तो ये साथ साथ हम हमारे रास्ते में रुकावटें होंगी उनके लिए हम साथ साथ बातचीत के ज़रिए, कंसल्टेटिव सेशंस के ज़रिए हम फैसला करते रहेंगे कि हमने इस हर्डल को या इस दूसरी हर्डल को किस तरीके से अबूर करना है। एहतजाज तो होगा और एहतजाज हम पूरी कोशिश करेंगे कि पुरअमन भी हो, लेकिन हुकूमत का भी उसमें एक एलिमेंट होता है और हुकूमत को चाहिए कि वो हमें एक पुरअमन एहतजाज के रास्ते में कोई रुकावट खड़ी ना करे, हमें करने दे। लेकिन जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि एहतजाज तो होगा, डेफिनेटली होगा, किसी न किसी शेप में ज़रूर होगा। और आपके जहन में आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऑब्वियसली क्योंकि फैसले आप लोगों के अगेंस्ट आए हैं, आपको बिल्कुल यू आर क्लियर ऑन दिस कि उसकी रेप्रिकशन क्या होगी और आपके जो फॉलोअर्स हैं उनको भी इस चीज़ का आइडिया है कि ऐसे रेप्रिकशन आएंगे पूरे हुकूमत की तरफ से, रियासत की तरफ से और रियासती मशीनरी की तरफ से। जी, जो रिपरकशंस आए हैं मंसूर साहब, आप सही कह रहे हैं, वो इंतहाई शदीद हैं और अब इन्होंने मिनिमम सज़ा जो है मेरा ख्याल है उसका बेंचमार्क 10 साल के ऊपर मुकर्रर कर दिया है ताकि वो सज़ा की सस्पेंशन ना हो सके। तो फस्तायत का जो एक लेवल है वो लगातार बढ़ाते जा रहे हैं और उसके साथ साथ जो रेमेडीज़ के हमारे पास इंस्टीट्यूशंस मौजूद थे उनको बिल्कुल ये ख़त्म करते जा रहे हैं। सो एक जिसे कहना चाहिए कि एक उनकी तरफ से एक डेड एंड की सिचुएशन क्रिएट की गई है। अब ये पीटीआई के ऊपर डिपेंड करता है, हमारे कारकुनों के ऊपर, हमारे लीडरों के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितनी इंथुजियाज्म जनरेट कर सकते हैं बिटवीन नाउ एंड द 5th of August। हमें उम्मीद तो बहुत है कि जी लोग निकलेंगे इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि बड़ी फस्तायत है, जुल्म है, जबर है, सब कुछ है, हर चीज़ मौजूद है और जिस थोक के हिसाब से सजाएं दी जा रही हैं वो भी आपके सामने है। वो जो इनके जो शवाहिद देने वाले जो इनके प्रोसिक्यूशन विटनेसेस हैं वो एक सोफे के पीछे छुपा होता है, दूसरा टेबल के नीचे
छुपा होता है, और वो खान साहब जो टेबल इस्तेमाल करते थे जमान पार्क में, हाँ उसके नीचे तो बिल्ली भी नहीं छुप सकती, वो इतना छोटा होता था। हाँ आप कभी चलिएगा, मैं आपको दिखा भी दूंगा। तो ये अब जो स्ट्रैटेजी है वो ये है कि जी सजाएं तो दे दें, लेकिन सजा को चैलेंज करने के वो जो है वहाँ, वो वो क्योंकि हाई कोर्ट वगैरह सारी और बाकी सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने जजेस की अपनी स्टफिंग कर ली हुई है। हाँ तो इसलिए वो आगे जाके, जैसे कि खान साहब की जो एक अपील पड़ी हुई है, आज 10 महीने हो रहे हैं तकरीबन, वो अपील सुनी नहीं जा रही। एग्जैक्टली तो ये ट्रू। बाकी सलाहों के साथ भी यही करेंगे, ये तमाम पॉसिबिलिटीज बिल्कुल मौजूद है मंसूर साहब, लेकिन उसके बावजूद एहतजाज तो होगा। बिल्कुल सही। रऊफ साहब लास्ट मुझे बताइएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की असल तरजीह इमरान खान साहब की रिहाई है या फौरी इलेक्शन? क्योंकि हुकूमत ये कह रही है कि जी वो तो शायद सिस्टम से लड़ रहे हैं और सिर्फ सीट के लिए उनकी ये ऑब्जेक्टिव है कि जी किसी तरह खान साहब बाहर आ जाएं। लेकिन दूसरी तरफ जब हम देखते हैं कि जी इलेक्शंस के बारे में कहा जा रहा है कि जी फौरी इलेक्शन कराएं, इसको भी ज़रा डिफाइन कीजिएगा, तरजीह क्या है आप लोगों की? देखिए जी, तरजीह हमारी, खान साहब बेगुनाह कैद में हैं, 2 साल उनको 5 अगस्त को कंप्लीट हो जाएंगे, 2 साल से वो बेगुनाह कैद है, और जिस हालत में उनको रखा गया हुआ है वो भी, मैं चाहता हूँ, मैं हमेशा कहता हूँ अपने प्रोग्राम में कि आपको चाहिए, आप लोग जो मीडिया में हैं, आपको चाहिए कि आप हुकूमत से रिक्वेस्ट करें कि आपको जाने की इजाज़त दें, ताकि आप खुद अपनी आंखों से देख सकें कि उनको किन नागुफ्ता बेह हालत में रखा गया है, वहाँ किस किस तरह के जुल्म उनके ऊपर किए जा रहे हैं। बाकी ये रहा जी कि हमारी तरजीह क्या है। हमारी तरजीह है कि पाकिस्तान में आइन बहाल हो, पाकिस्तान में कानून बहाल हो, पाकिस्तान में जमहूरियत बहाल हो। ये तमाम चीज़ें जब बहाल हो जाएंगी मेरे भाई, तो कोई गलत कैद में नहीं रहेगा, कोई बेजा कैद में रहेगा, और खान साहब जो है वो बिल्कुल बगैर किसी गुनाह के कैद में है। तो बिल्कुल तरजीह हमारी आइन की बहाली, कानून की बहाली, जमहूरियत की बहाली। बिल्कुल सही है। रऊफ हसन साहब बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का जी, वेरी ग्रेटफुल। नाज़रीन, थैंक यू सर, गज़ा थैंक यू इस वेरी वक्त तारीख़ के बदतरीन इंसानी बहरान से गुजर रहा है। प्रोग्राम के ब्रेक से वापस आएंगे तो हम इस पर बात करेंगे, और मेरे साथ अली सरवर नकवी साहब होंगे जी, मेरे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, गज़ा इस वक्त तारीख़ की बदतरीन इंसानी बहरान से गुजर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक पूरी आबादी शदीद भूख के ख़तरे से दो चार है। तकरीबन 4,70,000 अफराद फ़ेज़ 5 यानी कहत के संगीन दर्जे पर पहुँच चुके हैं। पीने के साफ़ पानी, अद्वियात और ईंधन की किल्लत ने सूरत हाल को मज़ीद बदतर बना दिया है। इमदादी तंजीमें ख़बरदार कर रही हैं कि 5 साल से कम उम्र बच्चों में ग़िज़ाई किल्लत 5.5% से बढ़कर 10% से ज़्यादा हो चुकी है, जिसका मतलब ये है कि हर 10 में से एक बच्चा जानलेवा कमज़ोरी का शिकार है। दूसरी जानिब इजराइल महासरे और मुसलसल बमबारी के बायस ना सिर्फ अमदादी सामान गज़ा पहुँचने से कासिर है, बल्कि इम्तदादी मराकज़ खुद गोलाबारी का निशाना बन चुके हैं, जहाँ सिर्फ गुज़िश्ता चंद हफ्तों में 800 से ज़ायद अफराद हलाक या ज़ख्मी हो चुके हैं। यह महज एक इंसानी अलमिया नहीं, बल्कि आलमी ज़मीर के लिए एक कड़ा इम्तिहान। 2 माह से ज़ायद का अरसा गुजरने के बावजूद गज़ा की तमाम सरहदें बंद हैं, बेकरियां बंद हो चुकी हैं, खुराक की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं, और लोग खुराक के लिए कतारों में जाने गंवा रही हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस सूरत हाल को इंसानी मदाखलत से पैदा होने वाली कहत करार दिया है, जो आलमी बरादरी की बेहिसी का अक्कासी कर रहा है। आज के प्रोग्राम में हम इस बहरान की तह तक जाएंगे, इसके असबाब, असरात और दुनिया के ज़मीर को झंझोड़ने वाले सवालात उठाएंगे कि क्या अब भी कोई रास्ता बाकी है, और अगर है तो वो क्या है। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है अली सरवर नकवी ने। आप फॉर्मर एम्बेसडर हैं। नकवी साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सर, अक़वाम मुत्तहिदा की ताज़ा रिपोर्ट में कहा गया है कि गज़ा में पूरी आबादी कहत के ख़तरे में है और 4 लाख से ज़ायद अफराद फ़ेज़ 5 यानी बदतरीन कहत के ज़ुमरे में आ चुके हैं। सर, आपके ख्याल में इस वाज़िया इंसानी बहरान की बावजूद आलमी ताकतें सिर्फ रिपोर्ट्स तक महदूद रहेंगी, या अब कोई अमली बैनुल-अक़वामी इक़दाम मुतवक्का किया जा रहा है? जी देखिए, बात यह है कि ये बिल्कुल दुरुस्त है कि वहाँ पे कहत का एक ऐसा जोर आ गया है कि वहाँ की सारी आबादी निहत्ते शहरी
مرد عورت بوڑھے بچے سب اس کے زد میں ہیں, ان کو کھانے کو نہیں مل رہا, بنیادی ایک بات ہے. اور وہ جتنی بھی ایڈ ایجنسیز ہیں, جیسے وہ غزہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن ہے, وہ بجائے ان کو ان کی مدد کرنے کے, وہ اسرائیلی ڈیفنس فورسز کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ سخت المیہ ہے. آج تک تاریخ میں ایسا نہیں ہوا ہے کہ ایک آبادی کے اوپر اس طرح کا تشدد ڈھایا جائے کہ وہ نہتے شہری جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, ان کو نہ ان کو رہنے کی جگہ ہے, نہ ان کو بیٹھنے کی جگہ ہے, نہ ان کو صحت کا کوئی فیسلٹی فراہم ہے, اور اب ان کو کھانا نہیں مل رہا, ان کو اب قحط میں ڈال دیا ہے, بھوک سے وہ تڑپ رہے ہیں, اور بین الاقوامی برادری کچھ نہیں کر رہی ہے. تو یہ بہت بڑا المیہ ہے. تاریخ میں یہ لکھا جائے گا کہ فلسطینی قوم کے ساتھ بین الاقوامی سطح پہ جو زیادتی ہوئی ہے اس کا کوئی سنوائی اس کی نہیں تھی, اور وہ بیچارے تباہ ہو کے ختم ہو گئے. اچھا سر, اس میں جی نقوی صاحب, اس کے اندر اگر میں آپ اگر اس کو تھوڑا سا اور, مجھے ایک اور اس کا جو سائیڈ ہے وہ یہ ہے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ عالمی ضمیر مکمل ناکامی ہے اس کی, یا یہ سوچا سمجھا اجتماعی قتل عام ہے جسے بین الاقوامی طاقتیں جان بوجھ کر نظر انداز کر رہی ہیں, کیونکہ نوئنگ کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے اس کے باوجود سب خاموش ہیں؟ کچھ باتیں ہو رہی ہیں, جیسے کہ فرانس نے فلسطینی ریاست کو تسلیم کیا ہے, جی بالکل, اور یو کے میں, انگلینڈ میں, برطانیہ میں وہ بڑی 200 ایم پیز نے خط لکھا ہے وزیر اعظم کو کہ فلسطین کو کہ ریاست کو قبول کیا جائے. جرمنی میں موومنٹ چل گئی ہے. تو یہ باتیں ہو رہی ہیں, لیکن جو زیادتی ہو رہی ہے وہاں کے آبادی کے ساتھ, وہ اس کا کچھ نہیں کر رہے. اور یہ تقریباً 3 سال ہونے کو آ رہے ہیں, اور یہ سلسلہ اس طرح چل رہا ہے کہ نہتے لوگوں پہ بمباری ہو رہی ہے اور بم پھینکے جا رہے ہیں. تو پہلے تو پھر بھی ان کا گزارا تھا, اب تو ان کو بھوک سے تڑپ رہے ہیں اور ان کے پاس کھانے کو بھی نہیں ہے. تو یہ جو بین الاقوامی برادری ہے, اس سیکورٹی کاؤنسل, سلامتی کاؤنسل اقوام متحدہ کی, جس کا آپ نے ذکر کیا کہ وہاں یہ رپورٹ شائع ہوئی ہے, جی وہ سلامتی کاؤنسل نے کئی بار اس پہ اپنا اجلاس کیا اور میٹنگز کی, اور اس میں بھی وہ پھر جب کوئی فیصلہ ہونے کو ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی اڑنگا آ جاتا ہے اور وہ فیصلہ کچھ نہیں ہوتا ہے. صحیح. میرا خیال ہے, اور سب سے بڑے مسلمان ممالک 55 مسلم کنٹریز ہیں, 55, اور وہ کچھ نہیں کر رہے. یعنی کہ سوائے پریشانی کا اظہار کرنے کے اور ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرنے کے علاوہ اور کوئی ایکشن. میں نے تو کہا تھا, کئی بار میں نے کہا ہے کہ مسلمان ممالک نے, ان کو چاہیے کہ وہ ایک ڈکلیریشن ایشو کریں کہ اسرائیل کو وارن کر دیں, ان کو اس کو دھمکی دیں کہ اگر یہ بمباری فوراً نہیں ختم ہوئی تو تمہارے اوپر ہم حملہ کر دیں گے. کم از کم کہنے کو ایک ڈکلیریشن دے دیں. وہ حملہ کرتے ہیں کہ نہیں وہ الگ قصہ ہے, لیکن کم از کم ہلانے کے لیے اسرائیل کو یہ ایک اعلانیہ جاری کرنا چاہیے. ویری رائٹ. وہ تک نہیں ہوا ہے. وہ تک نہیں ہوا. اچھا سر, اس میں آپ دوسرے سلامتی سنیں ان کے سفارتی تعلقات انہوں نے نہیں ختم کیے ہیں. بہت سے ترکی نے سفارتی تعلقات نہیں ختم کیے ہیں, اردن نے سفارتی تعلقات نہیں ختم, مصر نے اپنے سفارتی تعلقات نہیں ختم کیے ہیں.
یہ تو حالت ہے, یہ تو اچھا المیہ سر, ہے. یہ تو آپ نے ایک سائڈ بالکل بتائی. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ یو ایس کی طرف سے جو رسپونڈ آیا, ایون جب فرانس کی یہ آئی, اس کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ آئی, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس پورے تناظر میں؟ اور ونس اگین وہی والی بات ہے جو آپ پہلے فرما رہے ہیں کہ اگر ہم یونائٹڈ نیشنز کی بات کریں تو صرف اور صرف آواز اٹھا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں بہت غلط ہو رہا ہے, لیکن گراؤنڈ لیول کے اوپر کوئی عملی اقدام ہوتا نظر نہیں آ رہا. جی ہاں, امریکہ کا تو رویہ بہت ہی قابل مذمت ہے, کیونکہ امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کی حمایت کرتا ہے. اسرائیل کو اس نے اسلحہ فراہم کیا ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ شہریوں کے خلاف, معصوم سیولینز کے خلاف بڑے بڑے اسلحے ان کو دیے گئے ہیں. تو امریکہ تو اڑا ہوا ہے کہ وہ جو یرغمالی ہیں ان کو وہ حماس رہا کرے. تو وہ ایک بات ہے کہ وہ یرغمالی جو ہیں ان کو اگر حماس سوچتا بھی ہے کہ اس کو ان کو رہا کرے تو وہ یہ سارا قصہ اس طرح ختم تو نہیں ہوگا. کیا گارنٹی ہے کہ اسرائیل اپنی بمباری بند کرے گا؟ بالکل یہ تو there is no surety. تو کیوں وہ کریں ان کو ریلیز؟ ویری رائٹ, ویری رائٹ. علی سرور نقوی صاحب, تھینک یو ویری مچ جی, ویری گریٹفل فار یور ٹائم جی. ناظرین, وطن وہ جگہ ہوتی ہے جہاں انسان خواب دیکھتا ہے, جڑیں بناتا ہے اور نسلیں پروان چڑھاتا ہے. مگر جب وہی وطن روزگار نہ دے, انصاف نہ دے, تحفظ نہ دے اور امید چھین لے تو انسان دل پر پتھر رکھ کر نکل جاتا ہے پرائے دیس, اجنبی فضاؤں, ناآشنا راستوں کی طرف. آج پاکستان ایک ایسے موڑ پر آ کھڑا ہے جہاں ہجرت ایک انفرادی فیصلہ نہیں بلکہ ایک قومی رجحان بن چکی ہے. تازہ ترین عالمی رپورٹ کے مطابق پاکستان اس وقت دنیا کا پہلا ملک ہے جہاں سے سب سے زیادہ لوگ ہجرت کر رہے ہیں. صرف 2023 میں تقریباً 16 لاکھ پاکستانیوں نے اپنا وطن چھوڑا. یہ دنیا میں سب سے بڑی ہجرتی تعداد ہے. اس کے بعد دوسرے نمبر پر سوڈان رہا جہاں سے 14 لاکھ افراد, اور تیسرے نمبر پر بھارت جہاں سے 10 لاکھ افراد بیرون ملک چلے گئے. سال 2024 میں ہجرت کا یہ رجحان تھما نہیں. صرف جنوری سے دسمبر کے دوران مزید 7,21,381 پاکستانی ملک سے جا چکے ہیں. 2025 کے صرف ابتدائی 5 مہینوں جنوری سے مئی میں 2,85,370 افراد پاکستان کو خیر بات کہہ چکے ہیں, اور رواں سال کے اختتام تک یہ تعداد 7 سے 8 لاکھ تک پہنچنے کا خدشہ ہے. یہ لوگ صرف روزگار کے لیے نہیں جا رہے بلکہ بقا کے لیے جا رہے ہیں. اکثریت ان محنت کشوں کی ہے جو خلیجی ممالک کی تعمیرات میں کھپ رہے ہیں, جیسے ڈرائیورز, مستری, ویلڈرز, مزدور. لیکن تشویشناک پہلو یہ ہے کہ اس فہرست میں 3,642 ڈاکٹرز, 8,018 انجینئرز, سینکڑوں آئی ٹی ماہرین اور تعلیمی میدان میں بھی لوگ شامل ہیں جو اب اپنی صلاحیتیں پاکستان کی بجائے دوسرے ملکوں میں استعمال کر رہے ہیں. سب سے زیادہ پاکستانی سعودی عرب جا رہے ہیں جن کی تعداد صرف ایک سال میں 4,52,000 سے زیادہ رہی. عمان, متحدہ عرب امارات, قطر, بحرین, ملیشیا, کینیڈا, آسٹریلیا اور برطانیہ بھی ان کی پسندیدہ مقامات میں شامل ہیں. یہ صورتحال صرف برین ڈرین کی نہیں بلکہ ہوپ ڈرین بن چکی ہے. یعنی وہ ہجرت جس میں صرف صلاحیتیں نہیں بلکہ ایک قوم کی اجتماعی امیدیں, خواب اور توانائیاں ملک سے باہر جا رہی ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ لوگ جا کیوں رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, نوکریاں کم ہو رہی ہیں, نظام پر اعتماد ٹوٹ رہا ہے اور ریاست زندگی کی بنیادی ضمانت دینے سے مسلسل ناکام ہو رہی ہے. یہ صرف انفرادی فیصلہ نہیں بلکہ ایک اجتماعی احتجاج ہے. وہ احتجاج جو چیخ کر نہیں بلکہ چپ چاپ امیگریشن کا فارم بھر کر کیا جا رہا ہے. اگر ہم نے اس ہجرتی طوفان کو نہ روکا تو ایک دن صرف زمین باقی رہ جائے گی اور لوگ, ذہن اور صلاحیتیں سب سرحدوں سے پار ہوں گے.
मुझे मंसूर आज़म काजी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।